میرے امام نے فرمایا بس خدا نہ کہنا, باقی جو کہہ سکتے ہو کہو. بس میرے محبوب کو خدا نہ کہنا, کیونکہ یہ خدا نہیں ہے, لیکن یقینا رکھنا کہ یہ خدا سے جدا بھی نہیں ہے. اب کیا کہہ سکتے ہیں آل حضرت؟ پورے کلام کے اندر کچھ نہ کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن آخر میں وہ بھی قلم رکھتے ہیں. سرور کہو کہ مالک ہو مولا کہو تمہارے
عرب جلائے کرم فیوز عجب پہ غیر طلب یہ رحمت تیرا یہ کس کے سبب برا اے جوان تمہارے خلیل و نجیم مسیح و سبی سبی سے کہیں کہیں نہ بنی یہ جو بے خبری جو خلق تیری کہاں سے کہا تمہارے کوشش کری کہ میں کچھ حضور کی صلاح لکھ لی لیکن آج میں کہیں نہ کہیں وہ آج کا اظہار صورت صورت جانا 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 کا جانے جانا کا سجنا کا تیرا بھی نشانا کا اس شان اس شانا سب بڑیا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے مہر علی کتے تیری اس پہ